چیف آرگنائزر تحریک انصاف سیف اللہ خان نیازی کی زیر صدارت آزاد کشمیر کے انتخابات کے لیے بنائی گئی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس. اجلاس میں سینئر نائب صدر پی ٹی آئی ارشداد، بیرسٹر سلطان محمود چودھری، خواجہ فاروق اور دیگر عہدیداران نے شرکت کی. چیف آرگنائزر پاکستان تحریک انصاف سیف اللہ خان نیازی کی زیر صدارت آزاد جموں کشمیر کے انتخابات کے لیے بنائی گئی سینیٹرنگ کمیٹی کے پہلے باضابطہ اجلاس کا انعقاد کیا گیا. اجلاس میں مرکزی سینئر نائب صدر پاکستان تحریک انصاف ارشداد، پاکستان تحریک انصاف آزاد جموں کشمیر کے صدر سلطان محمود چودھری، مرکزی جوائنٹ سیکرٹری خواجہ فاروق احمد، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری تحریک انصاف آزاد جموں کشمیر راجہ منصور خان کی شرکت. اجلاس میں آزاد کشمیر کے آنے والے انتخابات کے حوالے سے حکمت عملی سمیت دیگر اہم امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا.